أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين السيما بقية الله في العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ہمارا سلسلہ گفتگو صاحبان امر کے سلسلے میں سورہ مبارکہ نساء ہے، اور اس کی آیت نمبر 59 ہے، 59 نمبر آیت ہے، اور اس میں ارشاد فرمایا: یا ایہا الذین آمنو، اے صاحبان ایمان، ایمان والوں سے خطاب ہو رہا ہے، اطیع اللہ کہ تم اللہ کی اطاعت کرو، واطیع الرسول رسول کی اطاعت کرو، وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور جو تم میں اولِ الْأَمْر ہے، صاحبان امر ہیں، جنہیں اللہ نے اتھارٹیٹو کمانڈمنٹ اور جنہیں اللہ نے ولایت عنایت فرمائی ہے، تم ان کی اطاعت کرو. اتھارٹیٹو پاور جنہیں اللہ نے دی ہے، تم ان کی اطاعت کرو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ اور اگر تمہیں کسی بات میں جھگڑا ہو جائے، تنازع ہو جائے، کوئی ڈسپیوٹ ہو جائے، فردو ہو الی اللہ، تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی طرف پلٹاؤ. والرسول اور اللہ کے رسول کی طرف پلٹاؤ. ان کن تم تؤمنون باللہ اگر تم اللہ کے اوپر ایمان رکھتے ہو، والیوم الآخر اور اگر تمہیں آخرت کے اوپر ایمان ہے، ذالک خیر ان یہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہے، وأحسن تأویلا اور اس کا انجام بھی بہت ہی بہتر ہے. بات یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت واجب ہے، اللہ کے رسول کی بھی اطاعت واجب ہے، اولی الامر کی اطاعت بھی واجب ہے. اطاعت اللہ کی وہی کرتا ہے جسے اللہ کے ساتھ محبت ہوتی ہے، اطاعت رسول کی بھی وہی کرتا ہے جسے رسول کے ساتھ محبت ہوتی ہے،
اور اولی الامر کی اطاعت بھی وہی کرتا ہے جسے اولی الامر کے ساتھ محبت ہوتی ہے. ظاہر ہے جس کے ساتھ محبت نہیں تو اس کی اطاعت کیوں کرے گا. تو اس وجہ سے چاہیے کہ محبت کو ایجاد کرنے کے لیے علم ہوگا, معرفت ہوگی تو محبت ہوگی. علم ہی نہیں ہوگا کسی چیز کا, علم نہیں ہوگا تو معرفت نہیں ہوگی, معرفت نہیں ہوگی تو پھر ایمان بھی نہیں ہوگا. اس وجہ سے کہ علم کیا ہے, جاننے کی منزل کا نام ہے. توجہ ہے, علم کیا ہے, جاننے کی منزل کا نام ہے. معرفت کیا ہے, پہچاننے کی منزل کا نام ہے. ایمان ہے ماننے کی منزل کا نام ہے. اس وجہ سے کہ سب سے پہلے علم چاہیے. اچھا علم چاہیے, علم کے بغیر تو انسان کسی منزل تک نہیں پہنچتا نا. ساری مصیبتیں جہالت کی ہیں, جتنی بھی انسان کو مصیبتیں آتی ہیں جہالت کی وجہ سے ہوتی, عدم علم کی وجہ سے ہوتی. لیکن کیا ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے, علم بہت بڑا کمال ہے, بہت بڑا کمال ہے. یعنی علم کیا ہے جس کے ذریعے, اس علم کے ذریعے, چونکہ علم آئے گا اور علم سے انسان کمال حاصل کرتا ہے. مثلا انسان اگر جسمانی حساب سے آپ دیکھیں تو بہت کمزور ہے جب دنیا میں آتا ہے, جسمانی اعتبار کے ساتھ بھی کمزور ہے اور روحانی اعتبار کے ساتھ بھی کمزور. جسمانی اعتبار کے ساتھ کمزور ایسا ہے کہ بغیر اٹھائے اٹھتا نہیں, بغیر کھلائے کھاتا نہیں, بغیر چلائے چلتا نہیں. یعنی جسمانی اعتبار کے ساتھ فزیکل سٹیٹ اس کی یہ ہے, اس حد تک یہ ویک ہے, جب تک اسے کھلایا نہ جائے یہ کھاتا نہیں, پلایا نہ جائے پیتا نہیں, چلایا نہ جائے چلتا نہیں, سلایا نہ جائے سوتا نہیں. اور جسمانی اعتبار سے اتنا, آپ جسمانی اعتبار سے اتنا اگر کمزور ہے تو اس کا کمال کیا ہے پھر؟ اس کا کمال یہ ہے کہ وہ جو کمزوری ہے اس میں ختم ہو جائے اور اس کے وجود میں طاقت آ جائے. اس حد تک انسان کمزور اور اس حد تک ایک انسان جاہل ہے جب دنیا میں آتا ہے, تو آتا اسے اپنا نام بھی نہیں پتا ہے, یعنی برائے نام بھی اس کے پاس علم نہیں ہے. میں کیوں کہوں, خود خدا کہتا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. اللہ نے تمہیں شکم مادر سے اس دنیا کے حوالے اس طرح کیا ہے کہ تمہیں کچھ بھی علم نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. نہ علم تھا نہ طاقت تھی, نہ علم تھا نہ طاقت تھی, علم بھی نہیں تھا طاقت بھی نہیں تھی. اب کیا ہے انسان کا کمال کیا ہے پھر؟ انسان کا کمال یہ ہے کہ وہ جو کمزوری ہے نا, کمزوری ختم ہو جائے طاقت اس میں آ جائے. اور انسان کا کمال یہ ہے کہ وہ جہالت کیا ہے, جہالت ختم ہو جائے اس میں علم آ جائے. تب تو انسان کا کمال ہے. اگر وہی کمزوری میں رہے گا, وہی جہالت میں رہے گا تو زوال ہی زوال ہے. کمال انسان کا یہ ہے کہ وہ ضعف اور ویکنس, کمزوری ختم ہو جائے اور اس میں طاقت آ جائے. تو کیا ہر طاقت انسان کے جسم کا کمال ہے؟ ہر طاقت تو انسان کے جسم کا کمال نہیں ہے. اسی وجہ سے ایک دفعہ بڑے, آج کل تو ویٹ لفٹنگ کے مختلف ماڈرنائز انداز کے ساتھ وہ چیزیں آ گئی ہیں جس میں جو جم جاتے ہیں بچوں کو, جوانوں کو پتہ ہے جو ویٹ لفٹنگ کرتے ہیں. جی پرانا ڈینٹ کٹنا سا نا ساڑھے کو. ہمارے یہاں پہلے یہ ہوتا تھا, بڑے بڑے پتھر اٹھاتے تھے, پتھر اٹھاتے تھے, پتھر اٹھا کے. آج کل تو اس میں ایڈ کر سکتے ہیں کتنا آپ نے جو ہے نا اٹھانا ہے ویٹ لفٹنگ میں. ایک دفعہ سارے جوان تھے اور وہ ویٹ لفٹنگ کر رہے تھے, بڑے بڑے پتھر اٹھا رہے تھے. حضور بڑی محبت کرتے ہیں نا جوانوں کے پاس, ان کے پاس گئے, کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم میں سب سے زیادہ طاقتور کون ہے, ہم یہ جاننا چاہتے ہیں. تو حضور نے فرمایا میں اگر تمہیں بتاؤں تم میں سب سے زیادہ طاقتور کون ہے تو پھر کیا ہوگا؟
ہاں یار رسول اللہ صبح سے اٹھا اٹھا کے تھکے ہیں، آپ ہی بتا دیجئے، آپ بتا دیجئے کہ سب سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرمایا میں تمہیں بتاتا ہوں تم میں سب سے زیادہ طاقتور کون ہے. تم میں سب سے زیادہ طاقتور وہ ہے کہ جو اپنی خواہشات نفسانی پہ کنٹرول کرے. غصے پہ کنٹرول نہیں ہے تو وہ تھوڑا طاقتور ہوتا ہے. فرمایا کہ وہ طاقتور اسے نہیں کہتے ہیں ریسلر، اسے تھوڑا کہتے ہیں کہ جو اپنے مسل دکھائے. طاقتور اتنے مسل ہونے چاہیے. ماشاء اللہ کیا کر رہے ہیں جی؟ جم میں ذرا مسل بنا رہے ہیں جناب. اچھا مسل جی. فرمایا کہ تم میں سب سے زیادہ طاقتور. فرمایا وہ نہیں ہے جو دوسرے کو کشتی میں بچھاڑ دے، دوسرے کو کشتی میں بچھاڑ دے. تم میں سب سے زیادہ طاقتور وہ ہے جو اپنے غصے کے اوپر کنٹرول کرے. غصے پہ کنٹرول کرنا کوئی معمولی چیز ہوتا ہے؟ غصہ جب آتا ہے نا انسان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ اس کی اصلیت کیا ہے. بہت سارے جو انسان کے مسائل ہیں اسی غصے کی وجہ سے بہت سارے. اور ہوتا ہے یہ چار پانچ منٹ کا دورہ ہوتا ہے، کوئی زیادہ نہیں ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہوتا ہے. وہ ایک گھر میں لڑائیاں ہوتی تھی بڑی، اور یہ میں سچا واقعہ آپ کو بتا رہا ہوں. مولانا صاحب بڑے مشہور ہیں اور یہاں پہ بھی آئے ہیں، میں ابھی یورپ میں بھی کافی آتے رہے، نام نہیں لیتا میں. انہیں بتایا گیا یہ لوٹن کا واقعہ، تو کہا کہ ہمارے گھر میں بڑی لڑائیاں ہوتی ہیں تو آپ کوئی تعویذ لکھ دیں. انہوں نے ویسے کاغذ پھاڑا اور مروڑ مراڑ کے اس کو دے دیا کہ یہ جب بھی شوہر آتا جائے نا زبان کے نیچے رکھ لو. اب وہ جو ہی شوہر آتا ہے نا، وہ پہلے جس کے شوہر کی عادت بنی ہوئی تھی، ادھر کی لگا ادھر کی لگا، یہ کر وہ بدتمیزی، یہ بدبی، یہ بدتہذیبی. اب وہ ظاہر ہے کہ زبان کے نیچے زبان تو چل نہیں رہی ہے، تو وہ دورانیاں وہی ہوتا ہے تین چار منٹ پانچ منٹ کا، اس کے بعد انسان سکون میں. وہ پہلے دن اس نے کیا، دوسرے دن کوئی جواب نہیں آیا، پانچویں دن، ہفتہ گزرا، دو ہفتے گزرے، اس کے بعد شوہر نے کہا کہ دیکھیں یہ ساری غلطی میری ہے. تو بہت اچھی خاتون ہے، تیری محبت پہ قربان، تیرے ساری اداؤں کے اوپر مجھے ناز ہے سارا. مولانا صاحب کے پاس وہ خاتون نے قبلہ کمال کر دیا، آپ نے وہ تعویذ دیکھ، ہمارے گھر کے اتنا اچھا ماحول ہو گیا کہ جیسے تیرے جنت ہوتی ہے. پر میں نے اس میں کچھ بھی نہیں لکھا تھا، اس وجہ سے کہ جب آرگومنٹ شروع ہوتا ہے اور تم جواب دینا چاہتی ہو، ظاہر ہے کہ کام بھڑک جاتا ہے. وہ کتنا آخر بولتے رہے، کتنا آخر بولتے رہے گا، تو چار منٹ کے بعد ختم. اسی وجہ سے اسلام نے کہا کہ ہن لباس لکم وان تم لباس لہن، وہ تمہارا لباس ہیں تو ان کا لباس ہو. اس وجہ سے کہ ایک دوسرے کے، سب سے بڑی انسان کی طاقت، طاقت انسان کی کیا ہے؟ انسان اپنے آپ کو غصے سے، اسی وجہ سے فرمایا کہ جب غصہ آ جائے تمہیں پوزیشن اپنی تبدیل کر لو. پوزیشن تبدیل کرو سب سے پہلے. کیا ہے پوزیشن؟ کھڑے ہو گئے ہو تو بیٹھ جاؤ، بیٹھے ہوئے ہو تو کھڑے ہو جاؤ، پوزیشن تبدیل ہو گئی. وضو کرو، جا کے وضو کرو. زیادہ غصہ آئے تو ٹھنڈے پانی کے ساتھ غسل کرو. بھائی اتنا بھی نہ ہوئے کہ اتنے بچ جامنے، ایسے نہیں مطلب، یہ نہیں تھوڑا نہیں، کیا ہے یہ بتا، یہ کیا ہے طاقت ہے. انسان کے جسم کا کمال کیا ہے کہ اس میں طاقت آ جائے. اچھا انسان کے روح کا کمال کیا ہے؟ انسان کے روح کا کمال یہ ہے کہ اس میں علم آ جائے، علم آ جائے. روح کا کمال انسان کا یہی ہے، جو علم آتا جائے گا روح کا کمال بڑھتا جائے گا. علم کی طرف جاؤ، جوانوں سے کہوں گا علم کی طرف جاؤ. ترقی اگر چاہتے ہو تو علم کی طرف جاؤ.
کمال اگر چاہتے ہو تو علم کی طرف جاؤ. اس وجہ سے کہ علم والی قوم ترقی کرتی ہے, علم والی قوم ترقی کرتی ہے. اگر علم ہی نہیں ہے, ہم نے مطالعہ کرنا ہی نہیں ہے. بس 10 دن یہ ہوتے ہیں کہ جس میں آپ لوگ ہمیں ملتے ہو, تو اس میں ہم سارے کچھ کوشش کرتے ہیں کہ کچھ آپ لوگوں کو دے دیں, چونکہ اس کے بعد تو آپ لوگوں کو نظر ہی نہیں آنا ہے نا سارا سال. پھر ہم نے آپ کو ڈھونڈتے رہنا ہے اور اس کے بعد آپ نے ہمیں ملتے رہنا ہے. اس وجہ سے کہ یہ جو سلسلہ ہے 10 دن, اس میں ہمیں ایک چیز اگر ہم سیکھتے چلیں وہ کیا ہے کہ علم کی طرف ہر روز کم از کم 5 منٹ تو قرآن پڑھ لیں, 5 منٹ تو صحیفہ سجادیہ پڑھ لیں, 5 منٹ تو ہم نہج البلاغہ پڑھ لیں, 5 منٹ, جسٹ 5 منٹ. اس کو بھی ہم نہیں کر سکتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ بھائی ہمیشہ صدری اپنا علم جو ہے نا اس کو, انسان ترقی نہیں کر سکتا, انسان کمال نہیں حاصل کر سکتا. پس کیا ہے کہ علم کی طرف جانا. علم سے کیا ہے, جہالت زوال ہوتی ہے, علم کمال ہوتا ہے. لیکن ہر علم انسان حاصل کرے, کتنے علم ہیں یہاں پہ جن کا حاصل کرنا کمال کا ہے بلکہ بدترین زوال ہے. جو آپ جائیں یونیورسٹیز میں مختلف ہزاروں قسم کے آپ کو علم ملیں گے, ہزاروں قسم کی. ہر علم کمال نہیں ہے, جس طرح ہر طاقت کمال نہیں ہے اسی طرح ہر علم ہی کمال نہیں ہے. ہر علم کمال تھوڑا ہے, کوئی علم ہے کہ میں کس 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 جو ہے نا وہ اس علم کے نام لوں. اس کا علم جو ہے نا, اگر کوئی انسان غنا سیکھتا ہے اس کا علم حاصل کرتا ہے تو وہ مگر انسان کے لیے کمال بنے گا. شطرنج انسان کھیلتا ہے, شرطیں لگاتا ہے, گیملنگ کرتا ہے, دوسرے جو ہے نا وہ ٹیکٹک سیکھتا ہے, یہ ساری چیزیں دوسری, یہ سارے جو ہے نا وہ انسان کے لیے کمال نہیں ہے بلکہ انسان کے لیے زوال ہے. کون سا علم حاصل کرے کہ جو انسان کے لیے کمال بن جائے؟ علم وہ حاصل کرو جو سیرت آل محمد تمہیں بتائے. علم وہ باعث کمال ہے کہ جو انسان کے اخلاقیات کو ٹھیک کرتا ہے. علم وہ باعث کمال ہے کہ جس کے ذریعے انسان کی آخرت آباد ہوتی ہے. علم وہ باعث کمال ہے کہ جس سے انسان انسان بنا کرتا ہے. ہر علم تھوڑا کمال کا ہے. تو علم کیا ہے؟ جاننے کی منزل ہے. معرفت کیا ہے؟ پہچاننے کی منزل ہے. لہذا علم ایسا دو, علم ایسا دو کہ جو علم سیکھ کر تمہیں دنیا اور آخرت کی سعادت نصیب ہو. اپنے گھروں سے ایک اچھا ذہین اور فتین بچہ حوزہ علمیہ کے حوالے کرو, نہ کہ جس نے کچھ نہیں آنا تھا, کچھ نہیں جانا تھا, ہاں جی اے ماشاءاللہ یہ دین چلا گیا جی, بڑا کمال کر دیتا ہے. یہ بہت بڑا ظلم ہے, یہ بہت بڑا ظلم ہے. ہمیشہ انٹیلیجنٹ بچہ, ذہین بچہ, فتین بچہ, اس کو بھیجو حوزہ علمیہ میں, دینی دستگاہوں کی طرف. نہ وہ یہ ہے کہ ہاں جس کا ڈی گریڈ آیا ہے, سی آیا ہے, وہ ہاں جی ماشاء اللہ ہوں جناب اے جاسن دین اور پڑھنے والے پاس کوئی فائدہ نہیں ہے ایسا. وہ سوائے اس کے لیے مصیبت, جو آپ نے پروڈکشن دی ہے نا, جو آپ نے مال دیا ہے وہی تو پروڈکشن لے رہے ہو ابھی. اس وجہ سے اپنے جو قابل ترین بچے ہیں, لائق بچے ہیں, دیندار بچے ہیں, دین کا درد رکھنے والے ہیں, ان کو بھیجیں حوزہ علمیہ کی طرف, ان کو بھیجیں دینی درسگاہوں کی طرف. وہ آپ کے مستقبل کے لیے ایک روشن چاند ہوں گے, آپ کی قوم کی ترقی کے بہترین ذمہ دار ہوں گے. اس وجہ سے علم, اور آپ کے ایک پورے خاندان کی انشورنس ہو جائے گی اس وجہ سے کہ آپ نے امام زمان کے ان کو سپاہی بنایا. ان کو بھیجیں اور کوشش کریں اپنے خاندان سیو کریں, اپنے خاندان کو سیو کریں اچھے انداز کے ساتھ. یہ چیزیں, پھر ہر علم کمال نہیں ہے, اور علم جاننے کی منزل ہے.
معرفت پہچاننے کی منزل ہے، ایمان ماننے کی منزل ہے. انسان کا سودا علم کے ساتھ نہیں ہے، ایمان کے ساتھ. علم تو بہت ساروں کے پاس ہے، میں اگر مثالیں دوں تو بہت سارے پروگرام تھوڑا طولانی ہو جائے گا. بہت ساروں کے پاس علم ہے لیکن بہت ساروں کے پاس ایمان نہیں. ہمیں علم ہے بتوں کا بھی، ہمیں بتوں کا بھی پتہ ہے، اللہ کی عبادت کا بھی پتہ ہے. علم ہمیں دونوں کا ہے، علم ہمیں بتوں کا بھی ہے. جب بتوں کی بات آتی ہے ٹھکرا دیتے ہیں، اللہ کا نام آتا ہے سجدہ کرتے ہیں. علم دونوں کا ہے. اچھا میں اور مثال دے دوں، علم کے حساب سے وہ لوگ کہ جو غدیر میں تھے، توجہ، تمہارا جملہ دہرا ہوں، علم کے اعتبار سے وہ لوگ کہ جو غدیر میں تھے وہ ہم سے آگے، ایمان کے اعتبار کے ساتھ وہ ہم سے پیچھے، کہ انہوں نے دیکھ کر نہیں بانا، ہم نے بن دیکھے ہوئے انہیں بانا ہے. انسان کا معیار فقط علم نہیں ہے، انسان کا معیار ایمان ہوتا ہے. ایمان کیا ہے اس کا؟ ایمان کس کے اوپر ہے؟ انہوں نے تو کہہ دیا مبارک ہو مبارک ہو، اصبحت یا ابن ابی طالب، اے ابو طالب کے بیٹے، آج تم انت مولا، تم میرے مولا بن گئے ہو. وہ مولا کل مومن و مومنا، اور ہر مومن اور ہر مومنہ کے مولا بن گئے ہو. اچھا بننے کے بعد پھر سوغات تو لے ہی رہے ہیں نا آج کل، اگر نہیں مانیں گے تو پھر یہی ہوگا اشر. دوسری طرح جب حضور نے فرمایا، کیا فرمایا؟ یہی چیز ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، صاحبان امر کے لیے ہے، اطاعت صاحبان امر کی. یہاں سے اس مسئلے کو واضح کرتا چلوں، وہ اولی الامر منکم، اور تم صاحبان امر کو جو تم میں سے ہے. تم میں سے ہے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم خود بنانا شروع کر دو، خود نہیں بنانے ہیں. اچھا منکم، تم میں سے ہے تو خود کیسے بناؤ گے؟ تو وہاں پہ رسول کے بھی تو منہم ہے نا، تو وہاں بھی بنانا شروع کرو. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، کیا رسول تم نے خود بنایا ہے؟ تو اب اول الامر خود بنانا شروع کرو گے؟ جس طرح رسول اس نے بنایا ہے، اسی طرح اول الامر بھی وہی بنائے گا. اور یہی چیز ہے کہ حضور نے فرمایا ان اللہ مولایا، اللہ میرا مولا ہے، اللہ اللہ میرا. صلوات پڑھیں ذرا. اچھا ان کو کرسی چاہیے تو کرسی دے دیں. ایک اور اچھے انداز کے ساتھ سلام. فرمایا کہ ان اللہ مولایا، اللہ میرا مولا ہے. حضور فرماتے ہیں اللہ میرا مولا ہے، اللہ میرا مولا ہے. وانا مولا کل مؤمن و مؤمنہ، اللہ میرا مولا، میں ہر مومن اور ہر مومنہ کا مولا. من کنت مولا ہو فہذا علی مولا. حیدر کے ملنگوں کی ایک صدا ہے، اور ہر کلندر اور ہر فقیر کی صدا ہے، علی حق ہے، علی سچ ہے، علی جینے کی بقا ہے.
علی سچ ہے، علی حق ہے، علی جینے کی بقا ہے، جو نہ مانو گے علی کو تو یہ زندگی ایک سزا ہے، یہ زندگی ایک سزا ہے، جو مانو گے علی کو تو فتح ہی فتح ہے، فتح ہی فتح ہے، نعرہ حیدری علی۔ آپ اس پہ اگر توجہ کریں، ان اللہ مولایا، اللہ میرا مولا ہے، انا مولا کل مومن و مومنہ، میں ہر مومن اور ہر مومنہ کا مولا ہوں، فاصلہ نہیں ہے نا، اللہ کے بعد بھی اللہ کا رسول آگے، ان اللہ مولایا، اللہ میرا مولا ہے، انا مولا کل مومن و مومنہ، توحید آ گئی، یہاں رسالت آ گئی، ان اللہ مولایا و انا مولا کل مومن و مومنہ، اور بغیر کسی فاصلے کے فرمایا، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں۔ حضور اگر فاصلہ رکھتے تو ہم بھی فاصلہ دیتے، حضور نے فرمایا بلا فصل میرے بعد علی ہے، حضور نے بلا فصل، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، اگر فاصلہ بیچ میں ہوتا تو ہم بھی فاصلہ دے دیتے، کہتے ہیں بلا فضل کہاں سے نکالتے ہیں جی، بلا فضل یہیں سے نکلا ہے جناب، نہیں نہیں یہاں مولا کا جو ہے نا وہ اور بھی معنی ہیں، اچھا جی ٹھیک ہے اور معنی کرو معنی ذرا، نہیں مولا کا تو 27 معنی ہیں، 27 معنی ہیں مولا کے، ٹھیک ہے جناب 27 مان لیتے ہیں، اور بتاؤ، چلیں ہم کہتے ہیں 2700 معنی ہیں، چلیں 27 کو بھی چھوڑ جی، ایک مولا کے 2700 معنی ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ یہ جو حضور فرما رہے ہیں ان اللہ مولایا، اللہ میرا مولا ہے، تو حضور نے کس معنی میں مولا لیا ہے اللہ کو؟ پھر حضور خود فرماتے ہیں کہ انا مولا کل مومن و مومنہ، اور میں ہر مومن اور مومنہ کا مولا ہوں، تو ہر مومن اور ہر مومنہ کا جو مولا ہے حضور کو کس معنی میں لیا ہے؟ پاس تمہارے اپنے ایمان کا مسئلہ ہے، ہم تمہارے عقیدے کے اوپر ہم چھوڑ دیتے ہیں، تم جس معنی میں رسول کا مولا بناتے ہو اسی معنی میں علی مولا ہے۔ کس معنی میں تم رسول کو مولا مانتے ہو؟ ہم چھوڑو جس کے جب 27 معنی ہیں، یہ تو چکر، یہ چکر ہے، اس وجہ سے کہ ہمیں پتا ہے تم کس معنی میں لیتے ہو حضور کو مولا۔ تو بس کیا ہے کہ علم کا آ جانا کمال نہیں ہے، ایمان کمال بنا کرتا ہے۔ انسان جسمانی اعتبار کے ساتھ کمزور، جسمانی اعتبار کے ساتھ کمزوری اس کی دور ہوگی طاقت کے ذریعے، طاقت اتنی جب انسان میں آتی ہے، انسان جن جن طاقت اس میں آتی جاتی ہے اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ اسی طرح انسان کے اگر علم میں ایمان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے تو انسان کی جو منزل ہے روحانی وہ بھی بلند ہوتی جاتی ہے۔ منزل کیا ہے کہ جسمانی اعتبار سے کمزور تھا اس میں طاقت آ گئی، روحانی اعتبار کے ساتھ وہ جاہل تھا اس میں علم آ گیا، علم کے بعد اس میں معرفت آ گئی، معرفت کے بعد اس میں ایمان آ گیا، ایمان کے بعد اس میں پہلا درجہ آ گیا، پہلے کے بعد دوسرا درجہ آ گیا، دوسرے کے بعد آٹھواں درجہ آ گیا، آٹھویں کے بعد دسواں درجہ آ گیا۔ جب دسویں درجے پہ پہنچا تو حضور نے فرمایا یہ تو کامل الایمان ہو گیا ہے۔ دیکھیں کیا ہے، ابتدا شروع تھی جہالت سے، شروع تھی نادانی سے، شروع تھی ناتوانی سے، شروع تھی یا رسول اللہ یہ تو کامل الایمان ہو گیا، لیکن جس کی ابتدا ہی علم سے ہو کہ وہ سورہ مومنون کی تلاوت کر دے، اور جس کی ابتدا ہی طاقت سے ہو کہ وہ اجدہے کو دو ٹکڑے کر دے یا رسول اللہ، اسے کامل الایمان نہیں۔ فرماتے گھبرا نہیں، جس کی ابتدا علم سے ہوگی، جس کی ابتدا طاقت سے ہوگی، میں اسے کامل الایمان نہیں کل ایمان کہوں گا۔ اللہ محمد والے محمد۔
محمد غلام در سلام اللهم صل على محمد وآل محمد. تو اولی الامر منکم خود نہیں بنانا ہے وہاں پہ, خود نہیں بنانا ہے. جس طرح نبی خود نہیں بنے, پبلک کی رائے بہت اچھی ہوتی ہے, لیکن کچھ چیزیں ہیں کہ اللہ نے پبلک سے ہٹا دی. حضور جب آتے تھے نا, یہ رجب شعبان یہ مہینے آتے تھے تو تبلیغات اپنی تیز کر دیتے تھے. تبلیغات جب تیز کرتے تھے, چونکہ کفار و مشرکین کے حامی تھا کہ چوریاں نہیں ہوتی تھیں, ڈاکے نہیں ہوتے تھے, ہر طرف سے ماحول اچھا ہوتا تھا, چونکہ احترام کرتے تھے ان مہینوں کا. جو رجب بھی ان ماہ حرام مہینوں میں سے, حرمت والے مہینوں میں سے ایک. حضور بھی کیا کرتے تھے کہ مسجد کے اندر, مسجد الحرام, ایک کرسی سی لگا دیتے تھے صحابی, اور حضور تقریر کیا کرتے تھے, بیٹھ کے تقریر ہوتی تھی, معاوضہ کیا کرتے تھے. کچھ لوگوں کے حضرت جن جو ہے نا وہ ٹینٹ لگے ہوتے تھے, کچھ اسی طرح چادر یہ لگا کے بیٹھتے تھے. ایک عرب تھا, اس نے حضور کی, چونکہ بہت خوبصورت گفتگو کرتے تھے حضور, حضور کی زبان بہت شیرینی تھی, بڑے اس قدر مانوس تھی گفتگو حضور کی, ہر ایک جذب ہو جاتا تھا. میرا اپنا نظریہ یہی ہے کہ وہ باتیں اسے سمجھ نہیں آئی, لیکن جو انداز تھا, بیان تھا, سلیقہ تھا, طریقہ تھا, وہ شیرینی تھی جو زبان میں, اس کی وجہ سے وہ باہر آیا. اس نے آگے کہا کہ یا رسول اللہ, اگر میں مسلمان ہو جاؤں نا تو 1000 آدمی اور بھی مسلمان ہو جائیں گے. فرمایا مسلمان ہو جاؤ, مسلمان ہو جاؤ تم نے. مسلمانوں نے کہا میں اگر مسلمان ہو جاؤں تو 2000 لوگ مسلمان ہو جائیں گے. فرمایا 2000 ہو جائیں, بہت اچھی بات ہے. چڑھتا چڑھتا بڑھاتا گیا اپنا فگر, کہا میں فلاں قبیلے کا ہوں, فلاں جو ہے وہ اتنے لوگ میرے فالوور ہیں, اتنے میں سردار ہوں قبیلوں کا. حضور نے کہا ٹھیک ہے مسلمان ہو جاؤ. کہا میری ایک شرط ہے. شرط کیا ہے بتاؤ شرط پہلے. کہا میری شرط یہ ہے کہ آپ کے بعد میں آپ کا نائب بنوں گا. میری شرط یہ ہے کہ آپ مجھے اپنا وزیر بنائیں گے, آپ مجھے اپنا وزیر بنائیں گے. چونکہ اگر کوئی سیاسی سیاسی اساڑے جو ہونا تو کہنا ٹھیک ہے نا, پڑھا بڑھنا مسلمان لیا تو پھر تیرنا گل کرنے جی. حضور ایسے نہیں تھے, ایسے نہیں, نہیں. حضور نے دو ٹوک جو ہے نا, فرمایا مسلمان مانے چاہ تو بن جاؤ. کہا یا رسول اللہ یہ شرط ہے. فرمایا یہ شرط اس وجہ سے میں نہیں قبول کرتا, اس وجہ سے میں نے اپنے آپ کو نہ نبی بنایا ہے نہ رسول بنایا ہے. میرا جو وصی ہے وہی بنائے گا جس نے نبی کو نبی بنایا, رسول کو رسول بنایا ہے. اس وجہ سے کہ میرے اختیار میں نہیں ہے. رسول کا وصی رسول کے اختیار میں نہیں ہوتا ہے. اچھا رسول کے اگر اختیار میں ہوتا ہے, مثلا حضرت موسیٰ اولی لازم رسول ہیں, اولی لازم رسول ہیں, معمولی رسول نہیں ہے. سب سے زیادہ قرآن میں تذکرہ حضرت موسیٰ کا. اس کے باوجود کیا ہے سورہ طہٰ میں, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی. یا اللہ میری زبان کی گرہ کھول دے, زبان کی گرہ کھول دے, میرے امور کو آسان کر دے, مسائل سے سارے جو جتنی مشکلات ہیں ان کو دور کر دے. اس کے بعد کیا ہے, یا اللہ تو میری اہل میں سے, میرے اہل میں سے میرا وزیر بنا دے. تو حضرت موسیٰ بھی تو کہہ سکتے تھے نا, میری امت آ جاؤ ذرا کچھ کوئی ووٹنگ شوٹنگ کرو, اس کے بعد میرا وزیر بنا دو. اگر یہی کام کرنا ہوتا تو حضرت موسیٰ کو دعا کرنے کی کیا ضرورت پڑتی. وجعل لی وزیرا من اہلی, پروردگار میرا وزیر میری اہل سے بنا دے. اللہ نے بھی کہا تمہاری دعا کو ہم نے قبول کر لیا ہے.
نبی بھی اپنا وصی نہیں بنا سکتا، رسول اپنا وصی خود نہیں بنا سکتا، اس وجہ سے کہ رسول نے نہ اپنے آپ کو رسالت دی ہے، نبی نے نہ کسی کو اپنے آپ کو نبوت دی ہے۔ جس طرح نبوت اور رسالت اللہ کا اختیار ہے، اس کا وزیر بنانا، وصی بنانا بھی اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ اسی وجہ سے حضور کا کام ہے ابلاغ کرنا، پہنچا دینا، پہنچا دینا۔ یہ جب آیت نازل ہوئی، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری آئے، سنی شیعہ نے اس روایت کو نقل کیا جو میں ابھی پڑھنے لگا، کہا کہ یا رسول اللہ، یہ جو آیت نازل ہوئی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، یہ آیت جو نازل ہوئی ہے، عرفنا اللہ ورسولہ، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت ہمیں پتہ چل گئی ہے۔ یا رسول اللہ بتائیے کہ یہ اولی الامر کون ہے جس کی اطاعت کو اللہ نے آپ کی اطاعت کے ساتھ جوڑ دیا ہے؟ فرمایا ہم خلفائی، یہ اولی الامر میرے خلیفہ ہیں، اولی الامر میرے خلیفہ ہیں، ہم آئمت المسلمین بعدی، وہ میرے بعد سارے مسلمانوں کے امام ہیں، سارے مسلمانوں کے امام ہیں، ہم آئمت المسلمین بعدی، اولہم علی ابن ابی طالب۔ سب سے پہلے جس ہستی کو اولی الامر کہتے ہیں، اولی الامر کہتے ہیں، وہ علی ابن ابی طالب ہے، اولی الامر ہے۔ اس وجہ سے کہ اولی الامر کو معصوم ہونا چاہیے۔ فخر الدین رازی نے بھی اپنی تفسیر میں، فخر الدین رازی امام المشککین، کیونکہ شک کرنے والوں کا امام ہے وہ، جی شک ڈالنے والوں کا بھی بلکہ امام ہے، بات کو کنفیوز کرنا اس سے بہتر کاری کوئی نہیں سکتا ہے۔ اس نے بھی لکھا ہے، امام المشککین نے بھی کہا کہ یہاں پہ اولی الامر سوائے معصوم کے کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا ہے، اس وجہ سے کہ اللہ کی اطاعت، اللہ کے رسول کی اطاعت، اولی الامر کی اطاعت۔ اولی الامر کون ہوگا؟ اولی الامر وہ ہوگا، اچھا اولی الامر کی اطاعت کرنی ہے۔ اگر وہ کہا جائے کہ نہیں جی یہ فوجی جرنیل ہوگا کوئی، یا بادشاہ ہوگا، یا مثلا کمپنی ڈائریکٹر ہوگا، جس طرح بات جو ہے نا دلکل تفسیر المنار نے جس طرح دل کھول کے فیصلے کیے ہیں، کوئی بھی جو ہے نا وہ کمپنی ڈائریکٹر ہے تو اولی الامر ہے جناب، اچھا جناب کمال ہے تمہارے اولی الامر کی، یا فوجی جرنیل ہے تو وہ اولی الامر ہے، یا لشکر کا سربراہ ہے تو اولی الامر ہے، یا حاکم مطلق ہے وہ بادشاہ ہے کوئی تو وہ بھی اولی الامر ہے۔ تو یہی چیز تھی نا، تم نے یزید کو بھی اولی الامر بنایا نا، وجہ اس کی یہی تھی، اس کو بچانے کے لیے انہوں نے اس مسئلے کو اور بڑھا دیا۔ اولی الامر اگر غیر معصوم کو ماریں گے، منطقی لحاظ کے ساتھ دیکھیں، عقلی لحاظ کے ساتھ دیکھیں، لوجیکلی حساب کے ساتھ دیکھیں، اگر اولی الامر ایک بات کا حکم دیتا ہے اور وہ ہے اشتباہ، غلطی ہے، اللہ نے کہا ہے کہ جو اشتباہ ہے، غلطی ہے، اس کے اوپر نہیں چلنا ہے۔ اگر اولی الامر ہوگا اسراف کرنے والا، تو اللہ نے تو خود کہا لا تطیعوا امر المسرفین، یہ جو اسراف کرنے والے فضول خرچ لوگ ہیں ان کی اطاعت نہیں کرنی، اسراف کرنے والوں کی اطاعت نہیں کرنی، خود خدا نے کہا ہے۔ اچھا ان کذب و تولی کلا، اس کے بعد آگے سورہ آلہ کے اندر لات ہوتے ہو، یہ جو جھوٹ بولتے ہیں نا، جھوٹ بولتے ہیں ان کی بھی اطاعت نہیں کرنی، یہ جو شرک کرتے ہیں نا، خواہ ایک سال ہے یا تیس سال ہے، ان کی بھی آپ نے اطاعت نہیں کرنی، شرک کرنے والوں کی بھی اطاعت نہیں کرنی ہے، اہل کتاب کی بھی آپ نے اطاعت نہیں کرنی ہے۔ ولا تطیع المکذبین، یہ جو جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں ان کی بھی آپ نے اطاعت نہیں کرنی ہے۔ ولا تطیع المنافقین والکاذبین والکفار
ولا تطع المنافقین والکافرین، کافروں کی بھی اطاعت نہیں کرنی ہے، منافقوں کی اطاعت نہیں کرنی ہے، سرکشوں کی اطاعت نہیں کرنی ہے، خواہشات نفسانی کے پجاریوں کی اطاعت نہیں کرنی ہے۔ تو یہاں سے پتہ تو ایک چل گیا نا کہ جو اللہ اول الامر بنائے گا وہ اول الامر جھوٹا بھی نہیں ہوگا، وہ اول الامر کذاب بھی نہیں ہوگا، وہ اول الامر شرک بھی نہیں کرے گا، وہ اول الامر حق سے دور نہیں ہوگا، بلکہ حق کا محور بنے گا۔ بلکہ کیا حال، یہ فرما دیا یا علی تم حق پر ہو اور حق تیرے ساتھ ہے، اللہم ادر الحق حیث ما دار علی، یا اللہ حق کو ادھر پھیر جدھر علی جائے۔ قرآن کو دیکھ، جو بھی ہے الحق مع علی و علی مع الحق، اللہم ادر الحق حیث ما دار علی، جدھر علی جائیں یا اللہ حق کو ادھر پھیر، ادھر پھیر، یعنی معیار حق بھی علی کی ذات ہے۔ تو اول الامر وہ تھوڑا ہوگا جو حق سے دور ہوگا، حق سے روگردانی کرو، قرآن کہتا ہے، قرآن کہتا ہے کہ ان کی اطاعت نہیں کرو، ان کی اطاعت کرنا حرام ہے، مشرکوں کی اطاعت کرنا حرام ہے، جھوٹوں کی اطاعت کرنا حرام ہے، جاہلوں کی اطاعت کرنا حرام ہے، یہ حرام کرا دیا قرآن نے، قرآن نے حرام کرا دیا۔ ہمازن وہ لوگ کہ جو چغل خور ہیں ان کی اطاعت نہیں کرو، مہین کہ جو پس لوگ ہیں ان کی اطاعت نہیں کرو، یہ قرآن کہتا ہے۔ تو پس کیا ہے؟ ہمیشہ اول الامر وہ ہوگا کہ جو علی ہوگا، جو اعلیٰ ہوگا، جو ہمیشہ نسلوں کی حفاظت کرنے والا ہوگا۔ اسی لیے فرمایا کہ جب علی کی محبت تمہارے دلوں میں آ جائے، فل یشکر امہ، اسے چاہیے کہ اپنی ماں کا شکریہ ادا کرے۔ اول الامر اسے کہتے ہیں، اول الامر اسے تھوڑے کہتے ہیں۔ اسی وجہ سے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری، میں روایت کو مکمل نہیں کر پاؤں گا پوری، بہت طولانی حدیث، بہت طولانی، حضور نے سب کے نام بتائے، سب کے نام بتائے، فرمایا اولہم علی، علی ابن ابی طالب، فرمایا اس جو اول الامر ہے نا، صاحبان امر، صاحبان امر، انشاءاللہ میں کل اس روایت کو تکمیل کروں گا کہ صاحبان امر جنہیں اللہ نے امر کا اختیار دیا ہے۔ وہ ایک شخص آیا، معاویہ نے بھیجا اور وہی عربی لباس پہن آیا، اور آیا امام کے پاس کچھ مسئلہ پوچھنے کے لیے۔ امام نے پوچھا کہ تم کہاں سے آئے ہو؟ کہا میں عراق سے آیا ہوں۔ فرمایا تم جھوٹ بول رہے ہو، تم شام سے آئے ہو، تم شام سے ہیں، کوئی بات نہیں تم آئے ہو، مسئلہ پوچھ رہے ہیں۔ کہا میرے چار سوال ہیں، چار سوال ہیں آپ ان کا، کہا کون جواب دے، میں جواب دوں یا میرا بیٹا حسن جواب دے؟ کہا آپ کا بیٹا حسن جواب دے۔ کہا پہلا میرا کوشچن یہ ہے کہ زمین تا آسمان کتنا فاصلہ ہے، جو ڈسٹنس ہے زمین تا آسمان کتنا فاصلہ ہے، مشرق تا مغرب کتنا فاصلہ ہے، یہ قوس و قزح کیا ہوتی ہے، قوس و قزح یہ جو رینبو، یہ کیا مطلب ہے، اور پھر یہ بتائیں کہ دس چیزیں ایک کے بعد ایک سنگین اور بھاری ہے وہ کیا ہے۔ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے، پانچواں سوال یہ ہے کہ حق اور باطل کے درمیان کتنا فاصلہ ہے۔ اس سوال سارے سمجھ آ گئے نا، کوئی نہیں، کا مشرق دا مغرب، خلاصہ کرتا چلوں، ٹائم جا رہا ہے، ظاہر ہے ماتمیوں کو ٹائم دینا ہے نا ہم نے، کتنی بڑی عبادت ہے، میں نے پہلے بھی اس کو بتایا، یہ اتنا خوبصورت عبادت ہے، ماتم اتنی خوبصورت عبادت ہے، سینوں پہ دھمک،
اور یزیدیت کے منہ پہ تماچا ہے. فرمایا کہ اچھا میں بتاتا ہوں تم نے کیا پوچھا ہے کہ مشرق تا مغرب کتنا فاصلہ ہے؟ ایک دن کا فاصلہ ہے. صبح سورج طلوع ہوتا ہے, شام میں کیا ٹائم غروب ہو جاتا ہے. ایک دن کا فاصلہ ہے. کہا زمین تا آسمان کتنا فاصلہ ہے؟ فرمایا چشم زدن اوپر نگاہ کرو, نیچے نگاہ کرو, زمین اوپر نگاہ کرو, آسمان ایک لمحے کا فاصلہ ہے. کہا حق اور باطل کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ فرمایا بس چار انگلیوں کا فاصلہ ہے. چار انگلیوں کا فاصلہ ہے. جو آنکھ سے دیکھو وہ حق ہے, جو کان سے سنو وہ باطل ہے. قوس و قضا کیا ہے؟ قوس و قضا یہ جو رینبو آتی ہے یہ پیغام ہے امن و سکون کا. یہ اچھی پیسفل اس انوائرمنٹ کا پیغام ہے, یعنی زلزلہ نہیں آئے گا, تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. قوس و قضا آ گئے یعنی مطلب یہ ہے کہ پیسفل انوائرمنٹ, ایک اچھا سکون والا ماحول ہے. کہا وہ 10 چیزیں جو ایک کے بعد ایک سنگین ہیں. فرمایا پتھر بہت سخت ہوتا ہے لیکن پتھر سے زیادہ سخت لوہا ہوتا ہے, لوہے سے زیادہ سنگین آگ ہوتی ہے, آگ سے زیادہ سنگین پانی ہوتا ہے, پانی سے زیادہ سنگین کیا ہوتا ہے؟ وہ بادل ہوتے ہیں, بادل سے زیادہ سنگین وہ ہوا ہوتی ہے جو ایک جگہ سے دوسری جگہ ان کو منتقل کرتی ہے. ہوا سے زیادہ سخت اور سنگین وہ فرشتے ہوتے ہیں جو چلاتے ہیں اس ہوا کو. اس سمے فرشتوں میں سب سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ وہ ملک الموت ہے, اور موت سے ملک الموت سے زیادہ طاقتور خود موت ہے کہ جو ملک الموت کو بھی موت آ جائے گی, اور موت سے زیادہ طاقتور امر پروردگار ہے, اور جسے اللہ صاحب الامر بنا دے اب موت اس کے اختیار میں ہے, ہوائیں اس کے اختیار میں ہے, یہ لوہا اس کے اختیار میں ہے, یہ پتھر اس کے اختیار میں ہے, چاہے تو پتھر اس کے ہاتھوں پہ آ کر تسبیح پڑھنا شروع کر دے. یہ میرے مولا اور آقا امام حسن مجتبیٰ نے سوالات کے جوابات دیے. ظاہر ہے اولی الامر ہیں. مجلس میں جب بات آتی ہے نا مولا اور آقا امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, تو بی بی بہت خوش ہوتی ہے, بہت خوش ہوتی ہے. بڑے بڑے شعراء ہیں کہ جنہوں نے بڑے بڑے مرثیے لکھے, بڑے بڑے نوحے لکھے, بڑے بڑے اشعار انہوں نے کہے. شعر بساتے خود کے جو ائمہ کی شان میں ہوتا ہے, ہر ہر شعر کے کیوں فرمایا گیا کہ تم اگر ایک بیت کہو, بیت یعنی دو مصرے, اگر تم ایک بیت کہو تو جنت میں ایک بیت لے لو, اس بیت کا مطلب گھر ہے, اس بیت کا مطلب دو مصرے ہے. کہ جس نے ایک بیت کہا فرمایا کہ وہ جنت میں جو ہے وہ ایک بیت لے لو, یعنی یہ ہے کہ شان ایسی ہے. بہت شعراء کی خود معصومین علیہ السلام بھی بہت زیادہ عظمت کے قائل تھے. جو شعراء ایسے نہیں ہیں کہ جو آج کل شاعری, آج کل تھوڑا سا میں کہوں گا ان شعراء کو کہ اپنی شاعری کی جہت تبدیل کریں, اپنی شاعری کو اس کے افکار اور اپنے شاعری کا جو محور ہے اس محور کو بدلیں ٹریڈیشنل شاعری سے ہٹ کے. اس وجہ سے کہ کربلا فقط 61 ہجری نہیں ہے, کربلا ہر دور میں ہے, ہر روز ہے, ہر جگہ ہے. اس کو عالمی بنائیں, یونیورسل بنائیں کربلا کو, زمانے کے یزیدوں کو دیکھ کر للکار بن جائیں حسینیوں کی طرح. یہ شاعری میں لے کے آئیں,
جدید ترین جو اس وقت صورت حال چل رہی ہے، زمانے کے ساتھ ساتھ زمانے کے یزیدوں کو تلاش کریں اور اس شاعری کو ان کے ساتھ فٹ بھی کریں. یعنی یہ ہے، یہ ضروری ہے کہ ہم ٹریڈیشنل جو اپنی عام سی شاعری ہے اسے نکل کر اس شاعری کی طرف آئیں کہ جو چاہیے. معصومین، آپ یہ دیکھیں کہ جو معصومین علیہ السلام کے دور میں شعرا ہوتے تھے وہ ایک شعر سے پوری حکومت لرز جاتی تھی، اور انہیں پتہ ہوتا تھا کہ اب یہ شاعری بعض کو 1,00,000 دے رہے ہیں مولا فیس، جی بعض شاعروں کو 1,00,000 دیتے تھے فیس، بعض جو ہے نا وہ انہیں کو 50,000 دیتے تھے. اچھا وہ دیتے اس وجہ سے نہیں تھے، دیتے یہ تھے کہ بس اس کا کام اب اس کا تو ہو گیا ہے، یہ تو اب شہید ہو جائے گا، اس کی پیچھے فیملی ہے. شہداء کی فیملی کا خیال کرنا بھی تو حسینیت ہے نا، شہداء کی فیملی کا بھی خیال کریں. یہ جو شہداء اتنے ہیں کہ جو اس گلشن حسینی کے اس وقت خوشبو بکھر رہی ہے پوری دنیا میں، یہ شہداء ہیں نا، شہداء کی وجہ سے. اس وجہ سے مولا انہیں بڑی بڑی، بعض آتے تھے خود شعرا جب آتے تھے تو فرماتے تھے کہ اچھے پڑھو، آج کوئی نیا کلام نہیں لکھا ہے میرے جد کا، کہتے تھے کہ بولے لکھا ہے فرماتے. اچھا بعض شعرا آتے تھے، بعض خطیب آتے تھے، بعض مولانا حضرات خطبہ آتے تھے، فرماتے تھے چھٹے آگا کے ہاں بھی ہے کہ فرماتے تھے اچھا تم سنا ہے تم ہمارے میرے جد کی مجلس پڑھتے ہو؟ جی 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 قبلہ میں پڑھتا ہوں. فرمایا پھر تھوڑی مجلس سناؤ تھوڑی. وہ جب کہتے تھے ٹھیک ہے جی میں بیٹھنا، نہیں ابھی نہیں، میں کرسی لے کے آتا ہوں. کرسی لاتے تھے، فرماتے ہیں نہیں ابھی نہیں، مجھے پردہ لگانے دو. ہماری خواتین بھی مجلس سنیں گی. مجلس پڑھتے تھے، اس کے بعد مولا دعائیں دیتے تھے. یہ بھی یہاں پہ بھی سارے وصال شیرازی ہیں، بہت بڑے شاعر گزرے، بڑے انہوں نے مرثیے لکھے ہیں، بڑے انہوں نے نوحے لکھے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ کتابت کی وجہ سے ان کی آنکھیں بالکل چلی گئیں. جب آنکھیں بالکل، ڈاکٹر نے جواب دے دیا نا، جب ڈاکٹر نے، آج بڑے تبسل کا دن ہے، آج بہت بڑا تبسل ہے. کہتے ہیں وصال شیرازی جب آنکھیں بالکل، ڈاکٹر نے جواب دے دیا، تو ایک دن گھر میں بیٹھے نا تو بی بی کو واسطہ بنایا، کہا بی بی میں نے آپ کے حسین کے لیے اتنے نوحے لکھے، میں نے اتنے مرثیے لکھے ہیں، میں نے اتنے سلام لکھے ہیں، بی بی مجھے آپ سے آنکھیں چاہیے. ایسے میں دیکھا کہ پنجتن پاک کا منظر سامنے آ جاتا. حضور کہتے ہیں سیدہ وصال شیرازی نے تجھ سے آنکھیں مانگی ہیں. میری آغازادی کہتی ہیں مجھے پتہ ہے وصال شیرازی میں سے آنکھیں ضرور دوں گی، اس نے میرے حسین کے لیے تو بہت مرثیے لکھے، لیکن میرے حسن کے لیے کیوں مرثیہ نہیں لکھا؟ تم میرے حسن کے لیے مرثیہ لکھو، میں تمہیں آنکھیں دیتا ہوں. کیا کیا اس نے؟ دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے نہ پہلا جملہ کہا، درتاب رفت تشت طلب کر دو نالہ کر. مولا زہر اتنی سختی نا، امام کا جو پورا بدر ہے بل کھانے لگا. درتاب رفت تشت طلب کرد و نالہ کرد، و انتشت را یز خون جگر باغ لالہ کرد. اور تشت جو منگوائی تھی نا، اپنے جگر کے خون سے ایک باغ لگا دیا. اور اس کے بعد آنکھیں مل گئیں، فوراً جب آنکھیں ملی نا تو یہ شعر کہا، زینب کشید میجر و آہ از جگر کشید. جب بھائی کی یہ حالت دیکھی، زینب کے سر سے چادر ہٹ گئی. اس کے بعد کیا کیا؟ فرمایا میں فرمائی اس طرح کرو، میرے قاسم کو لے آؤ، زہر بہت شدید ہے، میرے سینے کے اوپر لٹا دو. ہائے سینے کے اوپر لٹایا، اس کے بعد ایک تعویذ دیا، کہا کہ بیٹا میں کربلا میں موجود نہیں ہوں گا، تم میری نیابت میں میرے بھائی حسین پر.
میری نیابت میں میرے حسین پر جان قربان کر دینا. آگے نا عاشور کا دن ہے, عاشور کے دن ہر طرف سے سب بندی ہو گئی, تمام افراد کو بتا دیا میں نے میسرے اور قلب لشکر کا بتایا. ایسے میں حسن کی یادگار آئی نا, حسن کی یادگار نے آ کر کہا یا چچا کیا شہیدوں کی فہرست میں میرا نام نہیں ہے؟ حل فی میں این یکدول, کیا شہیدوں کی فہرست میں میرا نام ہے؟ ایک دفعہ بھتیجے کو سینے کے ساتھ لگایا, کہا بیٹا تو میرے مسموم بھائی کی یادگار ہے, میں تمہیں میرے مظلوم بھائی کی یادگار ہے, میں تمہیں کس طرح میدان کے لیے بھیجوں؟ ایک دفعہ میرے مولا نے عذرو امتحان کہا, کیف الموت عندک, بیٹا قاسم اتنا تو بتاؤ موت تمہارے نزدیک کیسی ہے؟ ایک دفعہ کہا جملہ, الموت احلا من العسل, موت مجھے شہد سے زیادہ شیریں لگتی ہے. ہائے اس کے بعد کہتے ہیں پھر پوچھا شہزادے نے, آنکھوں میں آنسو ہے, بار بار سوال کر رہے ہیں, چچا یہ بتائیے کیا شہیدوں کی فہرست میں میرا نام ہے یا نہیں؟ ہاں, بھتیجے کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہیں. ایک دفعہ اپنی اماں کے پاس جاتے ہیں, ام فروا کے پاس جاتے ہیں, کہتے ہیں چچا مجھے اجازت نہیں دے رہے. کہا ہاں, تمہارے بابا کو جب زہر ملا تھا نا, انہوں نے کہا تھا جب سخت وقت آ جائے یہ بازو سے تعویذ کو کھول لینا. اس کے بعد جب تعویذ کو کھولا اس پہ لکھا تھا, قاسم بیٹا کربلا کے دل میں موجود نہیں ہوں گا, ہائے شہداء کے بعد تم اس طرح کرنا, میری طرف سے میرے بھائی حسین پر اپنی جان قربان کر دیں. جال قربان کر دینا. کہتے ہیں کہ وہ تعویذ جب امام کو دکھایا گیا نا, امام نے اپنے مظلوم بھائی کی تحریر کو دیکھا, آئے تحریر کو چوما, قاسم کو گلے کے ساتھ لگایا. بعض تاریخیں یہ ہیں کہ اتنا روئے کہ غش کھا کے گر گئے. ہائے, اس کے بعد جب واقعہ ہوا, ایک دفعہ شہزادہ قاسم پوچھتے ہیں, چچا اتنا بتائیے کیا شہیدوں کی فہرست میں میرا نام ہے یا نہیں؟ میرے مولا فرماتے ہیں, قاسم تیرا نام بھی ہے, علی اصغر کا نام بھی ہے. علی اصغر کا نام بھی ہے. ہاں, یہ نام سننا تھا, قاسم تڑپ اٹھے, کہتے ہیں کیا قوم اشقیا خیموں کے اندر آ جائے گی؟ کیا قوم اشقیا خیموں کے اندر آ جائے گی؟ میرے مولا فرماتے ہیں, قاسم کی موجودگی میں کس کی ضرورت ہے کہ جو خیموں کی طرف نگاہ کرے. ہائے, اس کے بعد میرے مولا نے خود تیار کیا, تیار اس انداز کے ساتھ کیا کہ خود پہنایا, ہاں خود ہی سوار کیا. سوار کرنے کے بعد کہتے ہیں اس طرح امامہ باندھا, تات الحنک باندھے, قمیض اس طرح پہنائی جس طرح کفن پہنایا جاتا ہے. ہائے, اس کے بعد اس انداز کے ساتھ روانہ کیا. حمید ابن مسلم کہتا ہے, میں نے دیکھا خاندان تدہیر کے خیموں سے ایک نوخیز جوان اس طرح برآمد ہوا جس طرح چاند آ رہا ہے. آدھے ہی سب سے پہلے حملہ کیا, 70 یزیدیوں کو فنار کیا. ایسے میں نے دیکھا قومی اشقیا میں نوفل ازدی ملون, اس نے کہا یہ نوجوان جو اتنا بڑا حملہ کر رہا ہے میں اس کو قتل کروں گا. حمید بن مسلم کہتا ہے, میں نے کہا تجھے کیا ضرورت ہے, یہ تو بہت نوجوان ہے, ان کے تو باپ شہید ہو گیا, ہاں ان کو تو کیوں قتل؟ ایسے میں کیا ہوا, اب چاروں طرف سے حملہ ہوا. یہ حکیم ہے, ہاں یہ نوفل ازدی ملون نے ایک دفعہ میرے مولا مسموم امام کی شبیہ کے سر کے اوپر ہائے گرز مارا.
آئے گرز کا لگنا تھا, گرز کا لگنا تھا, اب کیا ہو گیا؟ گھوڑا چلا گیا وسط, ہائے لشکر کے وسط میں, لشکر کے وسط میں چلا گیا, اب دائیں طرف کے گھوڑے, ہائے بائیں طرف. اس وجہ سے کہ میرے زبان زیارت ناحیہ میں کیا فرماتے, زیارت ناحیہ میں میرے مولا فرماتے ہیں, سلام ہو شہید پر جس کے دائنی طرف کی پسلیاں, ہائے دائیں طرف کی پسلیاں بائیں طرف کو آ چکی تھی, بائیں طرف کی پسلیاں دائیں طرف سے آ چکی تھی, ہائے لاشا پامال ہو گیا. بہن کرتی ہے مہندی کی لالی, خون میں ڈوبا ہے قاسم کا لاشا. بہن کرتی ہے مہندی کی لالی, خون میں ڈوبا ہے قاسم کا لاشا. ارے سہرا باندھو گے تم کس کے سر پر, سہرا باندھو گے تم کس کے سر پر, اب تو دولہا ہے قاسم کلاشا. بہن کرتی ہے مہندی کی لالی, خون میں ڈوبا ہے قاسم کلاشا. کربلا میں جو خیمہ جلا ہے اس نے جلتے ہوئے یہ کہا ہے, جس کے ٹکڑے نہیں گر سکو گے, جس کے ٹکڑے نہیں گر سکو گے, ایسا دولہا ہے قاسم کلاشا.